बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 6 शेयर करनी हैं। बहुत ही धमाकेदार किस्म की स्टोरीज़ हैं भाई। ये कल के इजलास में ये जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, क्या हुआ इसमें, हुआ क्या आखिर, ठीक है ना, ये इस पे बात करनी है। और इस इजलास में DGISI के लिए तालियां क्यों बजाई गई? ये 2 ट्रेंड्स चल रहे हैं, टॉप ट्रेंड्स, कि वेल डन DGISI, और दूसरा चल रहा है कि गो होम बंदियाल, बंदियाल घर जाओ, ठीक है ना। ये इन दोनों ट्रेंड्स में क्या मुमासलत है, ताल्लुक़ क्या है, ये इस पे बात करनी है। जस्टिस अतर मिनल्ला के फ़ैसले के मैंने आपको इक़्तिबासात सुनाने हैं, पढ़ के सुनाने हैं, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उन्होंने, मैं अब क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं, ऐसी की तैसी फेर दी है, ठीक है जी। और ये बात अब पत्थर पर लकीर है कि, इसके बाद सुनिएगा, ये आपको मैंने बताना है। और ये जो 5000 सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ये भर्ती किए गए, ये तो बड़ा एक मुहज़्ज़ब सा लफ्ज़ है ना। आपने कह दिया इंग्लिश में कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, नहीं, ये जो गालम गलोच ब्रिगेड भर्ती की गई खैबर पख्तूनख्वा में, उसका क्या बना, इस पे भी बात करनी है। बहुत ही अहम बातें करनी है और बहुत ही एक्सक्लूसिव आपके साथ मैंने बहुत कुछ शेयर करना है। सबसे पहले मैं आपके साथ ये शेयर करना है कि ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत रमज़ान पैकेज जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। इफ़्तार डिनर भी गरीबों के जारी हैं, गरीबों के साथ जो हम इफ़्तार डिनर करा रहे हैं। साथ ही हमने यतीम बच्चों को कपड़े भी देने ईद के और जूते भी देने हैं। 100 हमने जो बेवाएँ मार्क की हुई हैं उनको भी हम परमानेंट बेसिस पे भी कर रहे हैं, आपके तवस्सुत से, आपके ताउन से और अल्लाह के करम से, और अब ईद के लिए भी देने हैं। तो ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है भाई। मैं जल्दी आगे बढ़ता चलूँ और सबसे पहले ये बताऊँ कि कल वाली मीटिंग में क्या हुआ, लोगों को क्या समझ आई, क्या सूरत हाल है। कल वाली मीटिंग में क्या हुआ, जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी की मीटिंग थी, कौमी सलामती कमेटी की, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हेड किया, आर्मी चीफ साहब भी थे उसमें, चेयरमैन जॉइंट चीफ स्टाफ भी थे उसमें, जनाब सर्विसेज चीफ भी थे, DGISI भी थे, बाकी वज़रा भी थे। तो क्या हुआ, यही एलामिया सामने आया कि जनाब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ज़ोर शोर से दोबारा ऑपरेशन शुरू किया जाए दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, ठीक। और साथ ये भी बताया गया, ये बहुत बड़ी बात है कि ये इमरान खान साहब के दौर में, यानी पिछले दौर में दहशतगर्दों को वापस लाया गया, उनको फैसिलिटेट किया गया, उनको दोबारा बसाया गया, और ख़तरनाक तरीन दहशतगर्दों को जेलों से बाहर निकाला गया, उनको साथ अपना मुआशरे में कहा गया कि जनाब ये मुआशरे का हिस्सा बनेंगे, जिससे बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हुए और फिर उसके बाद धमाके शुरू हो गए और वगैरह वगैरह। अच्छा, अब नाम नहीं लिया गया, लेकिन ज़ाहिर है किसने किया, हर किसी को पता है। सवात में बाकायदा मुज़ाहरे हो चुके हैं कि किसने किया। अच्छा, उसमें मैं आपको 1-2 वीडियो क्लिप भी ज़रूर सुनाऊँगा, बहुत ही यूनिक किस्म की। तो उसमें जो है ना, सवात में मुज़ाहरे हुए, ख़ुद जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हुए। उस वक़्त जनरल फैज़ थे, सर्विस में थे, तब भी मुज़ाहरे हुए। तो भाई बात यह है कि जब इतने बड़े फोरम पर ये बताया गया, ज़ाहिर है उसमें जनरल बाजवा साहब भी बरी ज़िम्मा नहीं हो सकते, जनरल फैज़ भी बरी ज़िम्मा नहीं हो सकते, और जनरल गफूर भी बरी ज़िम्मा नहीं हो सकते, और इमरान खान भी बरी ज़िम्मा नहीं हो सकते। तो सिर्फ ये पॉइंट आउट करना, अगर और तो कोई थोड़ी सी कोई गलती कर दे, कोई छोटी सी गलती, तो उसको तो घरों के अंदर से जाके उठाया जाता है, लेकिन इतनी बड़ी गलती करना कि मुल्क में दोबारा दहशतगर्दों को लाना और बसाना, बाकायदा ख़तरनाक तरीन दहशतगर्दों को जेलों से आज़ाद कराना, और इस चीज़ का एतराफ़ इमरान खान कर चुके हैं कि ये हमने सब किया है इस वजह से कि हम दोबारा उनको मेन स्ट्रीम में लाना चाहते थे। तो ये एतराफ़ हो चुका है। तो ये सिर्फ पॉइंट आउट करना काफ़ी है, या ये इस पर सज़ा देना भी बनता है कि जिन ने ये किया है। अच्छा, अब मेरे बहुत सारे दोस्त कल से पूछ रहे हैं कि जी वो इलेक्शन से मुताल्लिक फिर इसका क्या बना। भाई
جب یہ بات ہوئی کہ یہ ہم تو آپریشن میں مصروف ہیں، ہم تو آپریشن کر رہے ہیں، اب ہم کیسے الیکشن کے مطلب وہ وہاں پر ڈیوٹی دیں، آپ سمجھ تو آ گئی ہوگی آپ کو، وہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ اب آپ اس طریقے سے ڈائریکٹ اگر سننا چاہتے ہیں تو پھر کوئی ڈائریکٹ کوئی سنا دے گا، اور سنا بھی دیا ہے پھر اس کے بعد وزیر داخلہ نے، لیکن بات تو سمجھ میں بچے کو آ جانی چاہیے کہ بھائی ہم تو کر رہے ہیں آپریشن، ہمارے پاس تو پھر آپ کو پتہ ہے فورسز نہیں ہیں، ہم اس طرح کا بڑا آپریشن کر رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف، اور جب وہ آپریشن کر رہے ہیں تو وہاں پر فنڈنگ بھی چاہیے، وہاں پر وہ آلریڈی قوم اتنی قربانیاں دے چکی ہے بھائی، الیکشن کے لیے تو پیسے نہیں ہیں۔ اب آپ کو سمجھ بڑے اچھے طرح سے آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد جناب یہاں پر DGI کے لیے تالیاں بجائی گئیں، کیوں ایسا کیوں ہوا؟ باقاعدہ خراج تحسین پیش کیا گیا، ڈیسک بجائے گئے، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ DGI نے ایک بہت بڑا انٹیلیجنس آپریشن کیا، ایک بہت بڑے دہشت گرد کو پکڑا، گلزار امام اس کا نام بتایا جا رہا ہے، عرف شمبے، وہ بلوچستان سے، اور اس آپریشن کو کہا جا رہا ہے کہ یہ انٹیلیجنس آپریشن پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا انٹیلیجنس آپریشن ہے۔ اس وجہ سے DGI کے لیے تالیاں بھی بجیں، اور DGI کے لیے ان کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جسٹس بندیال صاحب کے استعفے کی جو آوازیں ہیں وہ بہت طاقت پکڑ رہی ہیں۔ خود مریم نواز صاحبہ نے بھی ان سے استعفیٰ مانگا۔ مریم اورنگزیب جو کہ حکومت کی ترجمان ہیں، یعنی حکومتی سطح پر باقاعدہ ان سے استعفیٰ مانگا گیا، ایگزیکٹو میں، ملک کی ایگزیکٹو ملک کے چیف جسٹس سے کہہ رہی ہے کہ آپ استعفیٰ دو۔ اچھا، یہ کبھی نہیں ہوا، یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ ہے، یہ انہونی ہے۔ مجھے تو نہیں یاد آتا، اگر آپ میں سے کسی کو یاد آتا ہے کہ 1947 سے لے کر اب تک کسی نے سرونگ چیف جسٹس سے، موجودہ چیف جسٹس سے اس طریقے سے استعفیٰ مانگا ہو۔ اگر کسی نے مانگا بھی ہوگا تو کوئی عوامی لیول پہ یا کوئی میڈیا میں یا سوشل میڈیا میں یا چھوٹی لیول پہ وزیر اعظم ان سے استعفیٰ مانگے۔ وزیر اعظم ہوا نا، مریم اورنگزیب صاحبہ کون ہیں؟ حکومت کی ترجمان ہیں، تو ایگزیکٹو حکومت ان سے استعفیٰ مانگے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو وزیر خارجہ ہیں وہ استعفیٰ مانگیں، مریم نواز صاحبہ استعفیٰ مانگیں، اور تو اور ANP نے کہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب استعفیٰ دو، نہیں تو ہم اسلام آباد آ رہے ہیں۔ اب میں ایک ٹویٹ پڑھ رہا ہوں، یہ نواز شریف صاحب کا ٹویٹ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ عدالتیں قوموں کو بحرانوں سے نکالتی ہیں، نہ کہ بحرانوں میں دھکیلتی ہیں۔ چیف جسٹس نے نہ جانے کون سا اختیار استعمال کر کے اکثریتی فیصلے پر اقلیتی رائے مسلط کر دی۔ اپنے منصب اور آئین کی توہین کرتے ہوئے، سنیے گا صحیح ذرا، اپنے منصب اور آئین کی توہین کرتے ہوئے PTI کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا چیف جسٹس مزید تباہی کرنے کی بجائے فی الفور مستعفی ہو جائے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ بات ہے۔ بھائی اگر یہ عام کسی بندے کو یہ نارمل بات لگتی ہے یا یہ روٹین کی بات لگتی ہے تو پھر اس کو اپنی عقل پر ماتم کرنا چاہیے۔ یہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ PTI کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا چیف جسٹس مزید تباہی کرنے کے بجائے فی الفور مستعفی ہو جائے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے میں جو اقتباسات آپ کو سنا رہا ہوں ابھی، آپ ذرا اس کے بعد اس لائن کو یاد رکھیے گا کہ PTI کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا چیف جسٹس مزید تباہی نہ پھیلائے بلکہ فوری طور پر فی الفور مستعفی ہو جائے۔ یہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی اسی طرح کا الزام لگایا ہے کہ وہ کس طریقے سے ایجنڈے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ کے اقتباسات پڑھنے سے پہلے میں آپ کو ایک سنانا چاہتا ہوں عمران خان کا یہ ایک کلپ، یہ آپ سنیے گا، پھر اس کے بعد جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب پر کل سے تنقید ہو رہی ہے PTI کی طرف سے، آپ اس میں یہ ذرا یوتھیوں کو بھی سنائیں۔ یہ لیں، یہ جو اطہر من اللہ کا جو ہائی کورٹ ہے اسلام آباد کا، اس نے بڑے زبردست فیصلے کیے، میں اس کی کئی دفعہ ان کی تعریف کی ہے،
इन्होंने स्टैंड लिए हैं ऐसे, और मैं कभी जो भी ये फैसला करेगा मैं कबूल करूंगा। जो भी ये फैसला करेगा मैं कबूल करूंगा। इसने बड़े ज़बरदस्त फैसले किए हैं, बड़ी तारीफ़ें हो रही हैं जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की हो रही थी कि जो उस वक़्त फैसिलिटेट कर रहे थे वो बिल्कुल ठीक थे, इनकी फेवर में फ़ैसला आए तो वो बिल्कुल ठीक है। और अब जो जिस तरीके का फ़ैसला आया, यार यकीन करें मैं इस फैसले को पढ़ के मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। मैंने कुछ चीदा बातें जो यहाँ पर आपके सामने बयान करनी है, ओरिजिनल वर्डिंग में बयान करनी है और साथ साथ बताना भी है तो मेरे जैसे सादा लोगों को तो कि इसका क्या मानी है। द प्रीमेच्योर एंड प्रीएम्प्टिव प्रोसीडिंग्स बिफोर दिस कोर्ट एट दिस स्टेज इज़ लाइकली टू डिले द एनफोर्समेंट ऑफ जजमेंट ऑफ द लाहौर हाई कोर्ट लीडिंग टू इन्फ्रिंजमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बाई एक्सीडिंग द टाइम फ्रेम प्रेस्क्राइब्ड। अच्छा जी, अब उसके बाद मुझे आप ये तो बताएं, वो कहते हैं कि जी लाहौर हाई कोर्ट ने भी फ़ैसला दिया, पेशावर हाई कोर्ट में पेंडिंग है, तो इस स्टेज पर ये फ़ैसला, ये हम सुओ मोटो नोटिस लेना, ये तो अदम एतमाद के मुतरादिफ है और ये आइन को तोड़ने के मुतरादिफ है। ज़रा सुनिएगा सही, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दिस इज़ आल्सो ऑब्वियस फ्राम द ओपिनियंस ऑफ माई लर्नड ब्रदर्स सैयद मंसूर अली शाह, Yahya Afridi and Jabal Bandukhel, who have also dismissed the petitions, and on this ground pendency of the same matter before two competent high courts. Moreover, any person who would be aggrieved from the judgments of the high courts will have the option to exercise the right. अच्छा, अब वो कहते हैं कि अगर किसी वो लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया, अगर किसी को प्रॉब्लम था तो फिर उसके बाद वो इसमें सुप्रीम कोर्ट में आ जाता, अगर पेशावर हाई कोर्ट का भी फैसला आता वो भी। और मेरे जो दूसरे तीन लर्नेड सैयद मंसूर अली शाह, याह्या अफरीदी और जमाल बंदुखेल, उनका भी फैसला मैंने पढ़ा, उन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया है। फिर उसके बाद जस्टिस अतर मिनल्ला कहते हैं, ज़रा सुनिएगा सही, ये उन्होंने बहुत ही क़यामत ढा दी चीफ जस्टिस पर, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने। बाई एंटरटेनिंग द पिटीशंस एंड सुओ मोटो जुरिस्डिक्शन द कोर्ट वुड बी अनजस्टिफाइबली undermining the independence of two provincial courts. The indulgence of this stage would be premature and it would unnecessarily prejudice public trust in the independence and impartiality of this court. This court has no reason to apprehend that the high courts are less competent to defend, protect and preserve the constitution. कहते हैं कि इस स्टेज पर सुओ मोटो लेना ये ऐसे ही है कि जैसे हम दो हाई कोर्ट्स पर अदम एतमाद कर रहे हैं। ठीक हो गया ना, दो हाई कोर्ट्स पर ना सिर्फ अदम एतमाद कर रहे हैं बल्कि जो अपनी हमारी इंडिपेंडेंस है, जो अपनी हमारी इम्पार्शियलिटी है, हम लोगों की निगाह में उसको भी गहना रहे हैं, उस पर को भी मशकूक बना रहे हैं। The court by proceeding in a premature matter will be ज़रा सुनिएगा सही अतर मिनल्ला साहब क्या कह रहे हैं। The court by proceeding in a premature matter will be stepping into already murky waters of the domain of politics. It is likely to erode public confidence. The assumption of suo moto jurisdiction in itself may raise concerns in the mind of an informed outside observer. कहते हैं कि कोर्ट ने मुदाखलत की है सियासी मामलात में। अब आप ज़रा थोड़ा सा अंदाज़ा की, यानी कोर्ट ने क्या मुदाखलत किया, तो कोर्ट कहा है उन्हें एक तरह से कि जी चीफ जस्टिस साहब, ये जो चीफ जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब हैं या ये दोनों बाकी जो जज हैं, इन्होंने सियासी मामलात में मुदाखलत, यानी इन्होंने सियासत की है। ये कोर्ट्स कहते रहे कि सियासी इंजीनियरिंग की है नैब ने, यहाँ पर भी उसी तरह की सियासी इंजीनियरिंग हुई है। इट इज़ लाइकली टू, और साथ ही अवाम के ट्रस्ट को भी हमने मुतज़लज़ल किया है, अवाम के एतमाद को भी। और साथ ही ये जो सुओ मोटो की प्रोसीडिंग है, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब कहते हैं ये सोशल मीडिया का ज़माना है, जो आउटसाइड ऑब्जर्वर है वो बहुत सियाना हो चुका है, उसकी निगाह में भी ये मुतज़लज़ल हुआ है कोर्ट का ट्रस्ट। एज अ पोलिटिकल स्ट्रेटजी, ज़रा सुनिएगा,
وہ اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں جب یہ انہوں نے استعفے دیے تھے پی ٹی آئی نے، ایز اے پولیٹیکل اسٹریٹجی ریزگنیشنز اینڈ میس were tendered from the National Assembly rather than discharging their constitutional obligations as members of the opposition. The constitutional courts were first approached to compel the speaker to accept the resignations, and when they were accepted, the courts were again approached to have the decision reversed. اب وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے استعفے دیے پولیٹیکل اسٹریٹجی کے تحت، سیاسی اسٹریٹجی کے تحت۔ کہتے ہیں کہ جب استعفے دیے تو پھر یہ عدالتوں کے پاس آ گئے کہ آپ اسپیکر کو کہیں کہ استعفے قبول کریں، اور جب انہوں نے کر دیے تو پھر یہ آ گئے کہ اب استعفے ہمارے ریورس کرائیں۔ آپ سمجھ تو آ گئی ہوگی آپ کو ساری، ٹھیک ہو گیا نا؟ اور کہا کہ انہوں نے جو عوام نے ان پر ٹرسٹ کیا اور ان کو منتخب کر کے بھیجا اسمبلیوں میں، وہ اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی بھی وہ بھی انہوں نے نہیں نبھائی۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو، ٹھیک ہو گیا نا؟ اچھا، the dissolution of the provincial legislature as part of the political strategy of the stakeholders raises questions. یہ جو پنجاب اسمبلی توڑی گئی، یہ بھی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے توڑی گئی، یہ بھی اس طریقے سے ایک کوشچن ریز کر رہی ہے۔ اس کے بعد اطہر من اللہ صاحب ایک کوشچن کرتے ہیں، اور یہ کوشچن وہی نواز شریف کے اس ٹویٹ کی آپ دیکھیے گا، جیسے نواز شریف نے کہا ہے نا کہ یہ پی ٹی آئی کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا چیف جسٹس استعفیٰ دو، ٹھیک ہے نا؟ یہ اطہر من اللہ صاحب کیا کوشچن کر رہے ہیں؟ Should this court allow its forum to be exploited for advancing political strategies or appear to be encouraging undemocratic conduct? کیا اس کورٹ کو کندھا پرووائڈ کرنا چاہیے کہ وہ کسی سیاسی جماعت کا وہ کاسا لیس بنے، کسی سیاسی جماعت کا ٹول بنے؟ کیا ایسا ہونا چاہیے؟ کیا انڈیموکریٹک کنڈکٹ کو اس کورٹ کو انکریج کرنا چاہیے؟ تو یہ تو جیسے نواز شریف نے کہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا چیف جسٹس استعفیٰ دو، یہ تو وہی ہے کہ کیا اس کورٹ کو، کیا سپریم کورٹ کو کسی سیاسی جماعت کو کندھا پرووائڈ کرنا چاہیے؟ یس، جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے all institutions including this court need to set aside their egos, there are point to be noted, and strive towards fulfilling their constitutional obligation. جتنے بھی ادارے ہیں اس سپریم کورٹ سمیت، ان کو اپنی ایگو ختم کرنی ہوگی، گردن سے سریا نکالنا ہوگا، اپنی جو قانونی اور آئینی ڈیوٹیز ہیں وہ ادا کرنی ہوں گی۔ Speaking for my institutions, it is obvious that we may not have learned any lessons from our past bleak history. ایک ہوتا ہے بلیک، ایک ہوتا ہے بلیک۔ آپ سمجھ آگے، آپ کو مجھ سے بہت زیادہ آپ سمجھدار ہیں۔ کہتے ہیں کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں سیکھا ماضی سے، اپنی جو ہماری بلیک ہسٹری ہے نا، جو دھندلی ہسٹری ہے، ٹھیک ہو گیا نا، اس سے ہم نے کچھ نہیں سیکھا۔ We can't erase the judgments from the law reports, but at least endeavor to restore public trust and confidence so that the past is forgotten to some extent. جو ماضی میں ہم نے گند کیا ہے نا، ظاہر ہے ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ، نواز شریف کا فیصلہ، مولوی تمیز الدین کا، پتہ نہیں کون کون، اور مشرف کو خیر سے آئین میں تبدیلی کرنے دینے والا فیصلہ، کوئی پتہ نہیں کتنے کتنے فیصلے۔ وہ کہتے ہیں ماضی میں جو ہم نے گند پھیلایا ہے، ہو سکتا ہے وہ سارا گند صاف تو نہ ہو، لیکن اس کو کم تو کیا جا سکتا ہے، اس کو اب مزید اس گند میں تو اضافہ نہ کریں۔ اس کا مطلب ہے کہ جسٹس بندیال صاحب نے اس گند میں مزید اضافہ کیا ہے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو، ٹھیک ہے؟ پبلک ٹرسٹ اینڈ کانفیڈنس سو دیٹ دا پاسٹ از forgotten to some extent، تاکہ ماضی کو کچھ حد تک تو لوگ بھول جائیں۔ When politicians do not approach the appropriate forums and bring their disputes to the courts, the former may win or lose the case, but inevitably the court is the loser. کہتے ہیں کہ جب پالیٹیشین لے آتے ہیں نا کیس، وہ پارلیمنٹ سے اٹھا کے کورٹس میں، تو ہو سکتا ہے کوئی ایک پالیٹیشین جیت جائے اور دوسرا پالیٹیشین ہار جائے، لیکن کورٹ دونوں صورتوں میں ہار جاتی ہے۔ بہت بڑی بات کی ہے جسٹس اطہر من اللہ صاحب۔ یار یہ جو آخری پیراگراف میں پڑھ رہا ہوں نا، آپ دیکھیں کس طریقے کا یہ الزام، سنگین الزام لگایا ہے جسٹس اطہر من اللہ نے یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پر۔ کہتے ہیں I have had the privilege of reading the detailed reasoning
recorded by my learned brothers Sayyid Mansoor Ali Shah and Jamal Mandukhel, and I agree with their opinion, particularly regarding the final outcome of the petitions and the suo motu assumption of jurisdiction by a majority of 4-3, because this was the understanding in the meeting held in the anteroom on 27/2/2023. It is noted that I had not rescued nor had any reason to dissociate myself. अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि मैंने अपने दूसरे लर्नेड ब्रदर्स का भी मैंने वो पढ़ा सारा फ़ैसला। हम एंटी रोम में जब बैठे सारे ये चाय की टेबल पर, तो वहाँ यही फ़ैसला हुआ कि ये 4-3 का ही फ़ैसला है। ज़रा देखिएगा सही। और फिर उसके बाद क्या किया, कहते हैं ना तो मैंने अपने आप को बेंच से अलग किया और ना कोई ऐसी रीज़न थी कि मैं बेंच से अलग कर लूँ। लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद ये हुआ कि 2 जजों को चीफ़ जस्टिस साहब ने वहाँ से निकाल दिया। और फिर चीफ़ जस्टिस साहब ने क्यों निकाला, जब मज़ाहिर अली अकबर नकवी और एजाज़ुल एहसन ने मजबूरन अपने आप को अलग किया क्योंकि उन पर हुकूमत ने एतराज़ कर दिया था, तो बाकी बच गए थे 7। चीफ़ जस्टिस साहब को पक्का पता था कि इन 7 में 4 का फ़ैसला मेरे ख़िलाफ़ आना है, क्योंकि वो जो आप कर रहे हो ना, जो पुट्ठी बातें, उसमें सबको समझ आ जाती है कि भाई मेरे हम नवा नहीं बनेंगे, मेरे उस प्री प्लान्ड मुबैना एजेंडे के हम नवा वो नहीं बनेंगे। उनको पक्का पता था, इस वजह से उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस याजा अफरीदी को निकाल दिया और बेंच को 5 कर दिया। और 5 में उनको पता था कि फिर मेरे साथ, और उन 5 में भी ये हुआ कि जब 2 ने अपनी ओपिनियन दी, मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस याजा अफरीदी ने, फिर उसके बाद उन्होंने उसको 3 कर दिया। ये जस्टिस अतर मिनल्ला साहब एक दफ़ा पहले भी कह चुके हैं कि कोर्ट में कुछ फ़ैसला लिखवाया और जब फाइनल आर्डर के बाद दोबारा फ़ैसला आया दस्तखतों के साथ, वो फ़ैसला कुछ और था। ये तो सीधी सीधी बेईमानी का और बददियानती का इल्ज़ाम लगा दिया है जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अपने चीफ़ जस्टिस पर। यानी जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, मैं इंतहाई माज़रत के साथ कहूँगा कि ये आप अगर इसके अलावा इसका कोई ट्रांसलेशन बनता है तो आप बता दें। वो इंतहाई माज़रत के साथ वो कह रहे हैं कि मेरे चीफ़ जस्टिस बददियानत बेईमान हैं। ये आप इस फैसले का ट्रांसलेशन कर लें। अगर मैं इसके बारे में, आप मुझसे बहुत अच्छी इंग्लिश जानते होंगे, और इस फैसले को पढ़ लें। ये क्या है कि आप वहाँ कोई फैसला हो, बाहर आके ये हो, कोर्ट में कुछ लिखवाया जाए, बाद में ये बददियानती नहीं है तो ये क्या है, ये बेईमानी नहीं है तो ये क्या है। उसके बाद अपने ओहदे पर रहने के लिए, और साथ ही जस्टिस मिनल्ला ने मुतअद्दिद जगहों पर लिखा कि अगर आपको अपनी क्रेडिबिलिटी पर यकीन करवाना है और अवाम की नज़रों में आपने अपनी क्रेडिबिलिटी बनानी है तो फुल कोर्ट बेंच बनाएं, फुल कोर्ट बनाएं, क्योंकि फुल कोर्ट ही इस मामले को हल कर सकता है। और लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब को माज़रत के साथ सांप सूंघ जाता है जब उनको फुल कोर्ट का कहें। भाई फुल कोर्ट में पुलिस वालों ने या क्लर्कों ने नहीं बैठना, आपके ब्रदर जजेस ने बैठना है। अब आ जाए भाई, ये बात अब पत्थर पर लकीर है कि 90 रोज़ में इलेक्शन नहीं होंगे। ये किसने कहा है? ये राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है। अब अभी तक भी आपको कोई शक है, ठीक है ना? इतना कॉन्फिडेंस आपने कल से नोट किया, कल परसों से, कि पीटीआई के बिल्कुल हौसले पस्त होते जा रहे हैं। खान साहब के, पीटीआई के यूथियों के रोने की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। यूथी बाकायदा रो रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, गला फाड़ फाड़ के, और ना इस तरह का कैथारसिस कर रहे हैं जैसे वो एक एबनॉर्मल लग रहे हों, बिल्कुल एबनॉर्मल इंसान हो, जो वो नॉर्मल इंसान हो ही नहीं, क्योंकि वो ईमान बाला खाली है ना। अब आ जाए मैं उस आखिरी स्टोरी पर कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, निगरान सूबाई वज़ीर इतलात खैबर पख्तूनख्वा के, ठीक है ना, फ़िरोज़ जमाल काका खेल, उन्होंने कहा कि इन्होंने 5,000 लोगों को भर्ती किया, 5,000 लोगों को भर्ती किया, एक एक बंदे को 25-25 हज़ार रुपये दिए, और उनमें से बहुत सारे को तकरीबन 1,200-1,300 लोगों को फारिग भी कर दिया गया है। 25-25 हज़ार एक एक को।
اس کے لیے کیا تھا جناب، آپ کے مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں اتنے فالورز ہونے چاہیے. فیس بک پیج آپ کا ہے تو 1000 فالورز سے زیادہ ہونے چاہیے. کسی کے لاکھ، کسی کے 2 لاکھ، کسی کے 5 لاکھ، اتنے بھی فالورز ہیں ان کو لگایا گیا. اور ساتھ یہ کہا گیا، اور ساتھ یہ اب کمپلیٹ اس کی ڈیٹیل آ گئی ہے کہ ادھر ادھر سے پوسٹیں آئیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں، خیبر پختونخوا کی حکومت کے حق میں، جناب عمران خان کے حق میں، صرف ان کے حق میں نہیں بلکہ ان کے مخالفین کو گالم گلوچ کرنے کے حق میں، گالم گلوچ والی پوسٹیں آئیں، دوسروں کا مذاق اڑانے والی. بس آپ نے ان پوسٹوں کو دن میں 2-3 مرتبہ اپنے ان پیجز پر چلا دینا ہے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی یہ اتنی معمولی بات نہیں تھی، یہ 3 ساڑھے 3 یا پونے 4 سالوں میں ملک کی تو جڑیں کٹ گئیں. وہ آلو پیاز جو 15-20 کا تھا وہ 100 پہ پہنچ گیا. چینی 52-53 روپے والی چینی وہ 120 کراس کر گئی. آٹا جو 45 کا مل رہا تھا وہ 100 کراس کر گیا، 110 پہ مل رہا ہے، 114 پہ. تو ایسے تو نہیں، انہوں نے تو اپنا جو کرتوت کی ہے. اب کل میں نے آپ کو بتایا کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ، اس نے اسٹیٹ بینک کے نمائندوں کو بلایا اور وہاں سے پتہ چلا کہ 3 ارب ڈالر کی بندر بانٹ ہوئی ہے اور 600 لوگوں کو 0% انٹرسٹ پر قرضہ دیا گیا. کسی کو 15 ارب، کسی کو 20 ارب، کسی کو 10 ارب روپے، کیونکہ 3 ارب ڈالر تھے نا، 3 ارب ڈالر تھے، 3 ارب روپے نہیں تھے. تو 3 ارب ڈالر تو کتنے بنتے ہیں آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو کسی کو اتنے اربوں روپے دیے گئے اور اب وہ لسٹ منگوا لی. تو انہوں نے بھائی یہ کیا ہے کہ 3.5 پونے 4 سالوں میں، جیسے نہیں کہتا کہ جی پھر ہماری باری آنی نہیں ہے، لٹو تے پھٹو، ٹھیک ہے نا. اب انہوں نے جس کو کھلایا ہے اور جو اب جو چیخیں آ رہی ہیں اور جو ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے، جو نظام انصاف پہ پورے ٹرک چڑھا دیے ہیں، یہ ایسے معمولی بات تو نہیں. آپ کہتے ہیں یہ گند 6 مہینے میں 8 مہینے میں صاف کیوں نہیں ہو رہا؟ انہوں نے کیا یہی کام ہے پونے 4 سالوں میں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے کہ پہلے کھاؤ، لٹو، پھر پھٹو، پھر اس کی بنیاد پہ آؤ تاکہ آپ کے اداروں میں لوگ کس طریقے کے بیٹھے ہوں جن کو آپ اربوں کھلا چکے ہوں. اس بنیاد پہ آپ دوبارہ واپس پاکستان کو تو تباہ برباد کر کے رکھ دیا گیا ہے نا. اب یہ سوشل میڈیا انفلوئنسر، یہ تو ایک بڑا انگلش کا نام ہے نا، بڑا ایک اس طرح سے آپ کو بڑا آپ روب پڑتا ہوگا جناب یہ نام سن کے. اصل میں تو گالم گلوچ بریگیڈ وہاں پہ بھرتی کی گئی کہ جو سب سے زیادہ ننگی گالیاں دے سکے، جو سب سے زیادہ بری گالیاں دے سکے. وہ ایک یوتھیا ہے چول سا، احمد جواد اس کا نام ہے. وہ پہلے آیا، اس نے مجھے بھی انٹرویو دیا، بہت ساروں نے کہا عمران خان کو وہی پسند ہے جو سب سے بری گالیاں دے. عمران خان کو وہی، مجھے تو انہوں نے نکالا ہی یہ کہ میں وہ اسی کے عائلہ ملک کے بارے میں اور بہت کچھ. اس نے عمران خان کو 4-5-6 انٹرویوز میں ننگا کیا. اس کے بعد کیا کیا شہباز شریف صاحب نے ان کو اپنا معاون خصوصی لگا دیا، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے نا. ان صرف 2-4 انٹرویوز کی بنیاد پہ پھر اس کے پوری کی پوری نون لیگ اس کے قصیدے پڑھنے لگی، چاہے وہ خواجہ سعد رفیق ہوں جیسے مردم شناسی تو یہ ہے نا، ٹھیک، اور اس کے قصیدے پڑھنے لگی. اور تو اور جب مردم شناسی، حد یہ ہے کہ نہ ماننے پہ یہ آئیں تو یہ اپنے قائد کی بیٹی کو نہیں مانتے جس نے جیلیں کاٹیں، جس نے جلسے کیے، جس نے جمہوریت کی راہ میں قربانیاں دیں، جس نے پتہ نہیں کیا کیا کیا، اس طریقے سے والد کے سامنے گرفتار ہوئی. تو یہ نہ ماننے پہ آئیں تو یہ اس کو بھی نہیں مانتے، اور اگر ماننے پہ آئیں تو چند انٹرویوز کی بنیاد پہ احمد جواد جیسے یوتھیوں کو مان جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد وہ ان سے بھی الگ ہوا کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے وہ یوتھیا اپنے مفادات اور اپنے اس طریقے سے. تو اب اس کی ادھر تو کوئی نہیں ویلیو بن رہی، وہ پھر سے اس نے گالیاں دینا شروع کر دی ہیں ان کو، اور پھر سے انہوں نے وہی گالم گلوچ. تو یہ گالم گلوچ بریگیڈ ہے بھائی، یہ گالم گلوچ بریگیڈ اسی طریقے سے بھرتی کی گئی. اسی طریقے سے ایک بندے کو، اب آپ اندازہ کریں کہ 5000 بندہ بھرتی ہو، ذرا ضرب دے دیجئے گا اس کو، اور 25,000 روپیہ ایک بندے کو ماہانہ ملے، تو یہ پاکستان ایسے تو نہیں. آپ نے 30,000 ارب کو 53-54,000 ارب پہ لے گئے، تو یہ اوپر آپ نے جو 23-24,000 ارب کا قرضہ لیا. آپ کا اپنا وزیر خزانہ کہہ چکا ہے شوکت ترین کہ 75% پاکستان کا قرضہ ہم نے لیا ہے. بھائی یوتھیو ہے اس کا کوئی جواب؟ وہ کہتا 75% پاکستان کا جو قرضہ ہے یہ عمران خان نے لیا ہے.
تو کیا ہے ذرا کچھ تو دکھاؤ بھی صحیح. کوئی میگا پروجیکٹس دکھاؤ, کوئی غریبوں کی زندگی میں کوئی اس طرح کا کوئی انقلاب آ گیا ہے وہ دکھاؤ, کوئی نئی سڑکوں کا جال بچھا دیا ہے وہ دکھاؤ, کوئی انڈسٹریز لگ گئی ہیں وہ دکھاؤ, کوئی آپ نے پتہ نہیں کیا اس میں کیا نیا کیا ہے وہ دکھاؤ. کچھ بھی 75% ملک کا قرضہ یہ عمران خان نے چڑھایا ہے. یہ وزیر خزانہ نے, ان کے وزیر خزانہ نے, یہ میں نے سنایا تھا آپ کو 60, یہ وزیر خزانہ خود شوکت ترین نے, ان کے وزیر خزانہ نے کہا تھا کہ 75% قرضہ ہم نے چڑھایا. کیا ہے وہ کدھر گیا ہے؟ وہ ادھر انہی کاموں پہ لگا ہے, وہ نظام انصاف پر ٹرک چڑھانے پہ لگا ہے, وہ انہی گالم گلوچ بریگیڈ کو بھرتی کیا گیا ہے, وہ اداروں کے اندر رشوتیں دی گئی ہیں, وہ اس طریقے سے جمہوریت کے خلاف وہ ایفرٹس ہوئی ہیں, وہ اس طریقے سے ملک کو تباہ کرنے کی ایفرٹس ہوئی ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.